أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست سب بھائی سب ویور خیریت نال ہوو دے. دوستو ماشاءاللہ اج تہاڈے واسطے 6 جانور ہور مزید لے کے آئے ہیں. ایک گاں دی اکے ویڈیو لائی ہے، 5 جانور رہے نے جی. معذرت چاہنے ہیں دوستو، کچھ دن ویڈیو نہیں لا سکے، اودی کافی وجوہات سن دی. باقی الحمدللہ جی، اللہ دا شکر ہے، آئی صاحب بھی ٹھیک نے، خیر خیریت ہے، سب کار بار دی تہاڈی دعاواں دی لوڑ ہے جی. باقی لینے دینے دوستو نصیب نے، سودے نصیباں دینے دوستو. انشاءاللہ رابطہ روے دا، اگے وی رابطہ ہے جی، کافی دوستان دا، واٹس اپ تے، ایمو تے، بہت سے لوگ تے ماشاءاللہ ہن خود چلے جاندے ہیں جی ڈائریکٹ آئی صاحب نا، انہاں دا رابطے جی. اللہ پاک سب نو صحت دے جی، زندگی دے جی لمبی. باقی دوستو گاواں تن پنجے دکھانے ہاں، ویڈیو تھوڑی جی بنی ہے تہاڈے تک بھی، میں تہانوں بھی دکھا دیتی ہے. انشاءاللہ جی مزید ہور تفصیلی ویڈیو بھی آ جائے جی. پنجے گاواں دوستو سونے والیاں نے، کوئی پہلا صبح ہے، کوئی دوسرا جس طرح بھی ہے جی. ساری ڈیٹیل انشاءاللہ جی مزید کو ویڈیو آئی تفصیلی آئی صاحب کی طرف میں بھیج دیا گا، نہیں تو ماشاءاللہ جی کافی لوگ چلے بھی جاندے، جا کے دیکھ سکتے ہیں، آئی صاحب نال بھی نمبر دیتے ہوئے رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ جی. تو باقی اللہ پاک خیر کرے دوستو، ایک تو ایک چنگا جانور آندا نے جی. اگے بھی دوستو جانور آندے رہے نے، صرف ویڈیو نہیں لا سکے، بہت گھٹ لگی، ایک دو ویڈیو بچ لائیاں نے اے 10-12 دن جی. اللہ خیر کرے دوستو، انشاءاللہ اللہ پاک بہتر کرے گا ساڈے واسطے، تہاڈے واسطے، سب واسطے جی، خیر دی لوڑ ہے جی انشاءاللہ جی. باقی ماشاءاللہ جی بارش بھی کافی ہوئی ہے، اللہ پاک دی رحمت جی، اور اللہ پاک خیر و عافیت رکھے جی ساڈے تہاڈے درمیان سب دے جی. لینے دینے دوستو نصیب نے، ماشاءاللہ جانور دیکھو، ویڈیو دیکھو دوستو. اگر کسی دوست کسی بھائی نو کوئی بھی جانور پسند آتا ہے، کسی دے کو مطلب دا ہے، وہ رابطہ کر سکتا ہے جی. ماشاءاللہ جی اج تو بھی چنگی چڑھی ہے جی. باقی جانور بھکھے نہیں، پٹے چٹے پان دے انشاءاللہ جی خیر ہوئے. ہونی لیا کے بدے نے، آئی صاحب نے ویڈیو بھیجی، آئی صاحب نے کہا کہ ویڈیو عمران لا ضروری لائیں، کہ کافی لوگ کہتے ہیں ویڈیو نہیں لاندے آئی صاحب ہوں تو. ماشاءاللہ دوستو گاہ دیکھو جی، ਦਾਖੀ ਵੀ ਦੂਸਰੀਆਂ ਵੀ ਸਭ, ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਜਾਨਵਰ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ ਉਹ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ. ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਿਹਨੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ, ਲਾਈਕ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਉਮੀਦ ਹੈ ਫਿਰ ਵੀ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਤੇ. ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰ, ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ, ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਟਸਐਪ ਵੀ ਮਦੋਨਤ ਬਣਿਆ, ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਹੈ, ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ. ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਜੀ, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ.